Thank you.
Thank you.
ਸਤੰਬਰ ਮਾਰ ਕੇ ਫਰਾਈਡੇ ਨੂੰ تشریف فرما تھے ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بھی نظم و ضبط میں برقرار رکھنے میں جو ہے وہ انتظامیہ سے تعاون کیا. تو آخر میں اٹل خان ریاض خان
نہ کرے ہو تے کرے ہو تے ادھے کرے ہو تے میں تساں جواب ضرور دے ساں اور چوتھا نمبر ترے جوڑیاں نے انہاں نے میں نہ بولی ویسا تے تسی آن کے اپنا اپنا انعام کدی ونجو مطلب یونس کچا نہ چوتھا انعام خدا پکڑا اور بےمانی کی ران تلاب بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب اگر کوئی بدماشی کرا میں سمجھی گیا میں کر سکتا لیکن فلم جی کیمرا نہیں دسنا سب کی دسی ٹھیک ہے مہربانی شکریہ ٹائم نے میں اشاریے کوئی بھی رکھے 45 سیکنڈ یہ تر جوڑیاں جی چوتھے نمبر پہ آنیا اشاریے تھوڑے بہت بعد ہے لیکن میں پہلے فیصلہ کیتا ہے بعد کٹ ہوئے تو میں نہ رکھنا تھوڑا تھوڑا فرق میں ضرور رکھ دوے نمبر اسی ٹائم انور خان اقبال آن کے اپنا انعام کنو انور خان اسی تریے نمبر مہنگی جوڑی ہے جڑی صاحب دوے کے تریے نمبر سے جوڑی دوڑی ہے نکی جوڑی تری نام دو جوڑیاں نے سردار تاج خان کیارا والا آرف خان تے محمود خان بروٹیا والا یہ دو جوڑیاں نے جی انہوں نے 41 سیکنڈ جی دوے نمبر ایک جوڑی نے چودھری فجو تے راجا جہانگیر 40 سیکنڈ سردار تاج خان اپنا انعام کن گیا بن کہہ دو جی سردار تاج خان ایک جوڑی ہے جی صرف دوے چودھری فجو تے راجا جہانگیر اللہ تعالی پلاکا والی جوڑی اختر علی خان چامرا تے محمود خان بروٹی بروٹیا والا ٹائم ہے 39 سیکنڈ نام ہو راجے جنگیر علی جوڑی کن گئی ہے پہلا نمبر والا اور